بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات پڑھی اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى عباه في هذه الصوت وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسنن عن أرضك توا وتمتع فيها طويلا. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجني من ظلمات الوهم وأخرجني بنور الفهم. اللهم افتح علينا أبواب رحمته وأنشر علينا خزائن علومه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. شروع کرتی ہوں اس اللہ کے نام سے جو بڑا رحیم اور نہایت رحم کرنے والا ہے. اگر اللہ کا کوئی شریک ہوتا، اگر اللہ کا کوئی شریک ساتھی ہوتا تو تمہارے پاس اس شریک یعنی اس دوسرے خدا کا رسول بھی آتے. اللہ کی توحید پر اب تک نہ جانے کتنی دلیلیں بیان ہو جا چکی ہیں. ایسی توحید پر حضرت علی کا یہ خوبصورت جملہ نہج البلاغہ میں آج بھی موجود ہے، جس میں توحید اور اللہ کے ایک ہونے کے ذکر کیا گیا ہے. وہ خدا جس نے ہمیں بھی پیدا کیا اور اس لمبی چوڑی دنیا کو بھی، وہ ایک ہے، اکیلا ہے اور اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. حضرت آدم سے لے کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ، تک جتنے بھی نبی آئے ان سب نے خدا کے بارے میں ایک ہی جیسا کہی ہے. سب نے اپنے منانے والوں سے یہی کہا ہے کہ خدا ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں اور اس کے جیسا کوئی نہیں. کسی نبی نے یہ نہیں کہا کہ اس کے علاوہ کوئی اور دوسرا خدا بھی ہے. یہ بات ہمیں اچھی طرح جان لینا چاہیے کہ اگر اس خدا کے علاوہ کوئی دوسرا خدا بھی ہوتا تو وہاں بھی اپنے رسولوں کے اس دنیا میں بھیجتا، اپنی کتابیں اور اپنی شریعت بھیجتا. اس کے قانون کچھ اور ہوتے، اس کے قانون کچھ اور ہوتے، اس کا کچھ اور ہوتا، اس کے احکام کچھ اور ہوتے، اس کے کچھ اور بہرحال جب دو خدا جاتے تو دونوں ہی ہر چیز الگ الگ ہو جاتی. یہ بات طے ہے کہ اگر دو خدا ہوتے تو دنیا اب تک ختم ہو جاتی، کیونکہ ایک خدا کچھ چاہتا اور دوسرا کچھ چاہتا، اور یہی ٹکراؤ دنیا کی تباہی بربادی کی وجہ بن جاتی. مثال مشہور ہے، ایک نیام میں دو تلوار نہیں رکھ سکتے، یا ایک کچار میں دو شیر نہیں رہ سکتے. آج جس گھر، جس شہر، رمز افیس کے دفتر میں دو لوگ خود کو بس سمجھنے لگے ہے، وہاں کا سسٹم برباد ہو جاتا ہے. اسی طرح کی تباہی
کا ذکر قرآن نے کیا ہے. لہو کانا فیحما الحت اللہ فسدتا. یاد رکھو اگر زمین اور آسمان میں اللہ کے علاوہ دوسرے خدا بھی ہوتے تو زمین آسمان دونوں برباد ہو جاتے. 124,000 نبیوں میں سے ہر ایک نے بس ایک ہی بات کہی ہے میں خدائی لا شریک کے سوا کسی دوسرے خدا کی طرف سے تمہارے پاس نہیں آیا ہوں. قرآن اور معصومین کا ایک ہی پیغام دینا کی اس دنیا کا پیدا کرنے والا ایک ہی ہے. اس بات کی دلیل ہے کہ دنیا اور انسان کا خالق و مالک ایک ہی ہے. صلوات بر محمد اللہم صلی اللہ علی محمد و علی محمد و عجل فرجہ.